لب پر نعت پاک کا نغمہ، بولو بولو آواز بلند، کل بھی تھا اور آج بھی گئے لب پر نعت پاک کا نغمہ، کل بھی تھا اور آج بھی گئے. اب کوئی زمان خاموش نہ ہو، آواز بلند بلند، میرے نبی سے میرا رشتہ، میرے نبی سے میرا رشتہ، کل بھی تھا اور آج بھی گئے، اور کسی جانب کیوں جائے، اور کسی کو کیوں دیکھے، بولو نا، اور کسی جانب کیوں جائے، اور کسی کو کیوں دیکھے، اپنا تو سب کچھ گنبد خضرا، کل بھی تھا اور آج بھی گئے، سب کچھ گنبد خضرا، کل بھی تھا اور اب وہ حاصل کلام جس کے لیے اس کلام کا میں نے انتخاب کیا. اب آپ نے ساتھ مل کر پڑھنا ہے. فرماتے ہیں کہ بتلا دو گستاخ نبی کو، ہاتھوں کو بلند کر کے، غیرت سنی زندہ ہے، بتلا دو گستاخ نبی کو، غیرت سنی صاحب سنی کہوں گا. وجہ یہ ہے کہ لوگوں نے دیکھ لیا کہ جب بھی ناموس سے رسالت کا معاملہ آیا، جب بھی ختم نبوت کا بات آئی، کوئی میدان عمل میں نظر آئے تو یا رسول اللہ کہنے والے نظر آئے. الحمدللہ، بتلا دو گستاخ نبی کو، غیرت سنی زندہ ہے، ان پر پر مٹنے کا جذبہ، کل بھی تھا اور آج بھی گئے، بولو ان پر پر مٹنے کا جذبہ، کل بھی تھا اور آج بھی گئے، لبیک یا رسول اللہ، ایسے میں بات بات ہاتھوں کو اٹھانا قائل نہیں، لیکن کچھ موقع ہوتے ہیں کہ جہاں پر ہاتھوں کو اٹھانا بنتا ہے، جذبوں کو بیدار کرنے کے لیے، جس طرح بابا جی رحمۃ اللہ ڈھوایا کرتے تھے ہاتھوں کو اٹھا کر، لبیک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، تاج تاجر ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، تاج تاجر ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، ان پر مر مٹنے کا جذبہ، کل بھی تھا اور آج بھی گئے، میرے نبی سے میرا رشتہ، کل بھی تھا